چند لفظوں میں چھپی ہے سب کے دل کی بات. میں دکھاؤں تم کو اردو شاعری کی کائنات. اس میں ہولی اور دیوالی، عید اور رمضان ہے. اس میں تلسی کا ہے خزانہ، اس میں ہی قرآن ہے. کرشن کی لیلا ہے اس میں، بانسری کی تان ہے. سب دھرموں کو ماننے والے رہتے ہیں یہاں ساتھ. میں دکھاؤں تم کو اردو شاعری کی کائنات. عید کا دن ہے گلے آج تو ملے ظالم. رسم دنیا بھی ہے، موقع بھی ہے، دستور بھی ہے. جب ہم اردو شاعری کے سماجی پس منظر یا اس کے سماجیاتی سروکار سے رابطہ قائم کرتے ہیں تو اس سلسلے میں بحیثیت اردو شاعر جو نام سب سے پہلے پوری توانائی کے ساتھ ہمارے سامنے آتا ہے وہ نذیر اکبر آبادی کا ہے. نذیر کا وصف خاص یہ ہے کہ انہوں نے اردو شاعری کو اس اعتبار سے بہت زیادہ استحکام اور توانائی بخشی کہ اسے پوری طرح سیکولر بنا کر پیش کیا. ساتھ ہی یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ نذیر کے یہاں میلے، پرب، تہوار، عرس اور اس کے رویے بلا تخصیص مذہب و ملت اہم موضوعات کی شکل میں سامنے آتے ہیں. جہاں عید بھی ہے اور دیوالی بھی، ہولی بھی ہے، محرم بھی، شب برات بھی ہے اور دسہرہ بھی. اردو شاعری میں عید کے ذکر سے متعلق اس گفتگو کو اگر شجاع خاور کے اس شعر کے ساتھ شروع کیا جائے تو زیادہ مناسب ہوگا. پیدا ہوا ہے عید کا امکان خیر سے، مولا گزار دے میرا رمضان خیر سے. اردو زبان جو ہے محبت کی زبان ہے. اس کا جو خمیر ہے وہ محبت سے اٹھا ہے. اگر آپ اس کی پیدائش میں چلے جائیں کہ جب ہندوستان میں باہر کے لوگ آئے تھے اور یہاں چاہتے تھے کہ بہت پہلے کی شروع میں جب تغلق وغیرہ آئے تھے جو دولت آباد میں اس نے اپنی راجدھانی بنائی تھی، تو اس وقت کوئی لنک لینگویج نہیں تھی ہندوستان میں. ہر آدمی چاہتا تھا کہ ایک دوسرے کو سمجھے، ایک دوسرے کے قریب جائے، ایک دوسرے سے لین دین کرے. تو ایسی کوئی زبان نہیں تھی جو سب کو جوڑ سکے. اس ضرورت نے ایک زبان پیدا کر دی. اس زبان کا نام ریختہ اور بعد میں لشکری زبان اور پھر اردو. تو یہ زبان جو پیدا ہوئی تو میل ملاپ کے لیے پیدا ہوئی، اور میل ملاپ کے پیدا ہوئی اور جب سے لے کر آج تک میل ملاپ کا کام انجام دے رہی ہے، محبت کا انجام دے رہی ہے. جہاں تک اردو شاعری میں عید کے ذکر کا تعلق ہے، اس کے کئی انداز اور کئی جہتیں ہم تلاش کر سکتے ہیں.
इस सिलसिले में शुअरा का एक रवैया ईद के चांद को महबूब के रुखे ज़ेबा से तशबीह देने का रहा है। दूसरे, ईद का चांद देखने के बाद हासिल होने वाली मुसर्रत और इम्बिसात के इजहार का रहा है। तीसरा, समाजी नाबराबरी, गुर्बत, महरूमी, मायूसी और उनसे पैदा होने वाली सूरत हाल और उसके मनफी नताइज के जिक्र का रहा है। चौथा, मज़ाहिया व तंजिया इजहार फिक्र रहा है। पांचवा, निस्वानी किरदारों के जरिए जज्बे दिल को जाहिर करने का है। यहाँ तक कि उर्दू शायरी ने फिल्मी नगमों में भी ईद के जिक्र से गुरेज नहीं किया है। एक ताबिंदा मिसाल इस तरह मुलाहजा की जा सकती है। मुझे मिल गया बहाना तेरी दीद का, कैसी खुशी लेके आया चांद ईद का। जहाँ जहाँ तहजीब पाई जाती है, जो जो कल्चर पाया जाता है, उर्दू ने उस सब को महफूज किया है। ईद के ताल्लुक़ से भी महफूज किया है। जो अब देखिए ईद के दिन चांद दिखाई देता है, बड़ी खुशी होती है और एक महीने तक इंतज़ार करते हैं और बड़े चाव से लोग जो है ईद का चांद देखने जाते हैं। बच्चे बड़े सब निगाहें आसमान पे लग जाती हैं कि आज चांद, और जब चांद दिखाई देता है तो बेहद खुशी होती है। ईद के हवाले से बहुत से शुअरा ने शायरी की है और अपने अपने तौर पर इजहार किया है। ईद की खुशी के जिक्र या उसके इजहार के ताल्लुक से मुतअद्दिद मरस्सा अशार आपको उर्दू शायरी में मिल जाएंगे। अमीर मीनाई कहते हैं, नसीब जिनको तेरे रुख की दीद होती है, वो खुश नसीब हैं, खूब उनकी ईद होती है। आतिश का कहना है, साक़ी हूँ 30 दिन से मैं मुश्ताक दीद का, दिखला दे जामे मैं मुझे चांद ईद का। रियाज खैराबादी का ये शेर देखिए, नमाज ईद हुई मैं कदे में धूम से आज, रियाज बादा कशों ने मुझे इमाम किया। उस्ताद शुअरा के अशार में ईद के ताल्लुक से जज्बो कैफियत की जो फजा मिलती है वो अपनी मिसाल आप है। साथ ही साथ उर्दू शायरी की रिवायती लज्जत से भी हम आशना होते हैं, लेकिन इसी के साथ साथ ये जज्बो कैफ बहुत बाद के शुअरा बल्कि जदीद शुअरा के यहाँ भी मिलता है और ये मौज़ूआत हमें बहुत वाज़े तौर पर नजर आते हैं। इस सिलसिले में जदीद लबो लहजे की अहम तरीन शायरा परवीन शाकिर का ये शेर मुलाजा हो, गए बरस की ईद का दिन कैसा अच्छा था, चांद को देख के उसका चेहरा देखा था। ईद के ताल्लुक से एक और कैफियत महरूमी, मायूसी, हिज और तन्हाई का इजहार बनकर सामने आती है। इससे मुताल्लिक शकीब जलाली के ये अशार मुलाहजा करें, मुझे तेरी न तुझे मेरी खबर जाएगी, ईद आपके भी दबे पांव गुजर जाएगी, गलियों बाजारों में दर आएंगे खिलते चेहरे, फिर मेरे दिल की कली दर्द से भर जाएगी। ऐन ताबिश का ये शेर देखिए, जहां न अपने हबीबों की दीद होती है, कहीं गरीबे वतन की भी ईद होती है। शायद मुजफ्फरपुरी कहते हैं, पेट पर बांध लो अगर पत्थर, एक मुफलिस की ईद हो जाए। ईद के जिक्र से मुताल्लिक अशार बिलाशुबह क़ल्बो ज़हन को एक खास कैफियत से सरशार करने का जरिया बनते हैं और शायद इसीलिए कि शायरी को जिक्र ताब से ही तवानाई हासिल होती है। इस सिलसिले में एक बिल्कुल अलग कैफियत भी मुलाहजा की जा सकती है, जो जहां एक तरफ अकबर इलाहाबादी के इन अशार में यूं मिलती है,
सुना बदायूं में अब के हुई निराली ईद, वहां तो अब के 28 की मना ली ईद। जो हर बरस यूं ही घटता रहेगा एक एक दिन, तो बस तो 8 बरस बाद होगी खाली ईद। गजल की लख्त लख्त कैफियत से अलग नज़मों के हवाले से बिला तअम्मुल ये बात कही जा सकती है कि नज़मों में जामे इजहार के बहरहाल ज़्यादा मौक़े हासिल होती हैं, लिहाजा खुसूसी तौर पर नज़मों के हवाले से गुफ्तगू भी नागुज़ीर हो जाती है। नज़्मिया शायरी के एक बड़े ज़ख़ीरे का जिक्र इस सिलसिले में किया जा सकता है। ताहम ईद के जिक्र के ताल्लुक़ से नज़ीर अकबराबादी, अल्लामा जमील मजहरी की नज़मों को फरामोश नहीं किया जा सकता। इस सिलसिले में जहां एक तरफ नज़ीर अकबराबादी की नज़्म ईद का मंजरनामा पेश करती है, तो दूसरी तरफ अल्लामा जमील मजहरी और ज़ैन रामिश की नज़में समाजी नाबराबरी के खिलाफ आवाज़ बुलंद करती हैं और एक सवालिया निशान छोड़ जाती हैं। नज़ीर की नज़्म में न सिर्फ ये कि ईद की खुशियों का जिक्र है, बल्कि ईद की तैयारियों को भी बड़े पुर असर अंदाज में अल्फाज का जामा पहनाने की कोशिश की गई है। जैसे हम हिंदुओं के यहाँ जो त्यौहार हैं, होली है, दिवाली है, दशहरा है, ये सब हम खुशी के त्यौहार हैं, उसी तरह से हमारे यहाँ मुसलमानों में ईद और बकरीद है। ईद का त्यौहार ख़ास तौर से इस लिहाज से बहुत अहम है कि ईद से हम सब जानते हैं कि ईद से पहले पूरे 1 महीने तक खुदा की इबादत में उसके हुक्म की पाबंदी में रोज़ा रखा जाता है। पूरे 1 महीने रोज़ा रख के उसकी पाबंदी के साथ उस अहकाम की पाबंदी की जाती है, और जब ये इबादत गोया मुकम्मल हो जाती है तो उसी के खुशी के इजहार के तौर पर फ़ौरन उसके दूसरे दिन यानी अगले महीने के पहले दिन ईद का त्यौहार मनाया जाता है और अल्लाह का शुक्र अदा किया जाता है कि साहब हमने तेरी इबादत की और इसमें हम कामयाब हुए, हमारी इस इबादत को तू कबूल कर ले। तो अब ईद जो है वो गोया हमारे यहाँ ऐसी खुशी का त्यौहार है कि जो खुशी की अलामत के तौर पर भी अब इस्तेमाल होने लगा। मसला हम आम तौर से बोलते हैं, अगर कोई बहुत खुशी की बात हो गई तो हम कहते हैं कि भाई आज तो आपकी ईद हो गई, या ईद का चांद निकल आया। कोई ऐसा शख्स जो बहुत अजीज़ है, बहुत प्यारा है और बहुत दिनों से उसको नहीं देखा गया है, और अगर वो कभी मिल जाए तो हम कहते हैं साहब ईद का चांद नज़र आ गया। तो ईद का चांद नज़र आना ये भी गोया खुशी की बात है, खुशी की अलामत है। ज़ाहिर है कि ऐसी कैफियत और ऐसी कैफियत के हामिल त्यौहार पर भला उर्दू शायरी में लोगों ने उस पर शेर न कहे हों, उस पर नज़में न कही हों, ये मुमकिन ही नहीं। हमारी उर्दू शायरी तो इतनी वसअत रखती है, उसमें इतने पहलू हैं। तो ईद पर तो साहब उर्दू शायरी नहीं बल्कि उर्दू से पहले फ़ारसी शायरी और उससे भी पहले अरबी शायरी से भी अगर हम देखें तो ईद के बारे में जो मज़ामीन हैं, जो मौज़ूआत हैं, जो ख़यालात लोगों ने बयान किए हैं, वो ऐसे गैर मामूली हैं कि हमारे ज़माने तक आते आते हम देखते हैं कि ईद के बारे में बहुत बड़ा सरमाया है जो उर्दू शायरी में मौजूद है। नज़ीर की नज़्म ईद-उल फित्र के ये बंद मुलाजा कीजिए। है आबिदों को ताअतो तजरीद की खुशी, और ज़ाहिदों को ज़ुहद की तमहीद की खुशी। जिंद आशिकों को है उम्मीद की खुशी, कुछ दिलबरों के वस्ल की, कुछ दीद की खुशी। ऐसी न शबे बरात न बकरीद की खुशी, जैसी हर एक दिल में है। में जलवागर होती है। कमाल जाफरी न सिर्फ खल्को अखलास व अखुवत की बात करते हैं, बल्कि मोहब्बत की फिजा कायम करने और नफरत की घटा को ख़त्म करने का पैगाम भी देते हैं। उनकी तवील मुरस्सा नज़्म ईद के चंद अशार मुलाजा हों। आज हर शख्स के लब पर है तबस्सुम की किरण, जिस तरफ देखो मोहब्बत की हैं शम्मे रोशन। खल्को अखलास व मोहब्बत का नया जाम लिए,
عید آئی ہے اخوت کا بھرا پیغام لیے، ہم جہاں بھی رہیں پھیلائیں محبت کی فضا، ختم ہو جائے ہمیں دیکھ کے نفرت کی گھٹا، خدمت خلق سے معمور جہاں ہو جائے، عید کی عظمت و برکت بھی عیاں ہو جائے۔ اردو شاعری میں عید کا ذکر مختلف انداز اور مختلف طرز اظہار کے احوال سے کیا جاتا رہا ہے۔ عید الفطر مسلمانوں کا سب سے بڑا ملی تہوار ہے، جس کی دینی حیثیت کے علاوہ سماجی اور اقتصادی حیثیت بھی ہے۔ ہندوستان میں تو یہ تہوار ایک ثقافتی مظہر کی بھی حیثیت رکھتا ہے، جس سے ہندوستانیوں کی خوشحالی یا بدحالی اور سماجی حیثیت کے علاوہ دوسری مذہبی جماعتوں سے مسلمانوں کے روابط اور مشترکہ ہندوستانی ثقافت سے ان کی ہم رشتگی کا اظہار ہوتا ہے۔ اسلام جو دین فطرت ہے، خوشی کے اس تہوار پر سادگی، صفائی، سنجیدگی اور معقولیت کا حکم دیتا ہے۔ عید کے دن ہر شخص حسب استطاعت نئے یا صاف ستھرے کپڑے پہن کر مالک و خالق کی بزرگی و کبریائی کا ورد کرتا ہوا عیدگاہ یا بڑے شہروں میں ایسی مسجدوں اور کھلے میدانوں کا رخ کرتا ہے جہاں نماز عید کی ادائیگی کا اہتمام کیا گیا ہو۔ زکوٰۃ تو وہ رمضان میں ہی ادا کر چکا ہوتا ہے۔ نماز عید کے لیے گھر سے نکلنے سے پہلے مقررہ نصاب کے مطابق فطرہ یعنی غلہ یا نقد رقم بھی مسکینوں اور غریبوں میں تقسیم کرتا ہے، تاکہ وہ لوگ بھی عید کی خوشیوں میں شریک ہو سکیں جنہیں فراغت نصیب نہیں ہے۔ اس کے بعد وہ دوگانہ ادا کرتا ہے۔ یہ دوگانہ اس بات کا شکرانہ ہوتا ہے کہ مالک و خالق نے اس کے روزے کی سعادت سے نواز کر جسمانی کثافتوں پر روحانی لطافتوں کو غالب کرنے کی توفیق عطا کی ہے۔ بے نظیر شاہ نے عید کے اپنے تاثرات کو ان لفظوں میں قید کرنے کی کوشش کی ہے۔ شفق میں سرے بام چرخے کہن، ابھی جگمگاتی ہے کچھ کچھ کرن، بسیروں کو جانے لگے وہ طیور، اندھیرا بھی چھانے لگا دور دور، افق کی طرف غور سے بار بار نظر کر رہا ہے ہر ایک روزہ دار۔ عید کے لغوی معنی اس خوشی اور مسرت کے ہیں جو لوٹ کر بار بار آتی ہے۔ اسلام میں عیدین یعنی دو عیدیں ہیں، ایک عید الفطر اور دوسری عید اضحیٰ۔ پہلی عید امت مسلمہ کے اصولوں کی نمائندگی کرتی ہے اور دوسری عید اس کی طرز زندگی کی۔ یہ طرز زندگی ایک لفظ قربانی میں سموئی ہوئی ہے۔ اقبال نے اپنے ایک شعر میں اس حقیقت کو بہت خوبصورت انداز میں نظم کیا ہے۔ شکوہ عید کا منکر نہیں ہوں میں، لیکن قبول حق ہیں فقط مرد حر کی تکبیریں۔ ہندوستانی زبانوں کے ادب، خاص طور سے اردو شعر و ادب میں عید کو خوشی و مسرت اور محبوب سے وصال کی علامت مانا گیا ہے۔ اس کی تہذیب اور عیدگاہ کے منظر کی بڑی خوبصورت تصویر کشی منشی پریم چند نے اپنی ایک کہانی عیدگاہ میں کی ہے۔ مثال کے طور پر کسی شاعر کا شعر ہے، ایک بچہ بھی نہیں ہے یہاں رونے والا، کس لیے شور مچاتا ہے کھلونے والا۔ میں سمجھتا ہوں کہ پریم چند جی کا کہ جو افسانے سب سے زیادہ مشہور ہیں اس میں ایک افسانہ عید ہے، تو
اور عید چونکہ اب پہلے تو یہ مسلمانوں کا رہا ہوگا، لیکن ہندوستان میں آنے کے بعد سے عید کے اندر تو ایک اپنا بھی ایک ایسا ایسنس ہے، وہی ہولی دیوالی والی، کہ کھانے کھلانے اور خوشی منانے اور بالکل اس دن تمام دلوں کی کدورت کو صاف کرنے کا۔ اس میں ایک بات یہ ہے کہ یہ جو پورا دل کے ساری کدورت، کسی سے بھی نفرت، کسی نے کوئی خطا کر دی ہو تو اس کو معاف کر دینا، یہ نہیں ہے کہ صرف اپنے مذہب کے ماننے والوں کے لیے، یہ تمام پڑوسیوں کے لیے ہے۔ مثلا مسلمانوں کا ایک ویسے اسلام کا ایک بڑا اسٹرانگ یہ ہے کہ آپ اگر کھانا کھا رہے ہیں اور آپ کے 50 پڑوس میں 50 گھروں تک اگر کوئی آدمی ایک بھی بھوکا سو گیا تو آپ نے گویا حرام کھایا، یہ اسلام مذہب کہتا ہے۔ اور اس 50 گھر میں یہ نہیں ہے کہ ہندو یا مسلمان، تو پڑوسی کی بہت زیادہ اہمیت خود اسلام مذہب نے دیا ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ مسلمان پورے اسلام مذہب پر چلتے ہیں اور جو کچھ اچھا کرتے ہیں وہ اسلام مذہب کی وجہ سے ہی کرتے ہیں، میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ ہمارے یہاں جو اچھائیاں پہلے سے رہی ہیں اس میں سے 99% اسلام میں تھی، اسی لیے لوگوں کو اسلام کو قبول کرنے میں دقت نہیں ہوئی، لوگوں نے صرف ایک عبادت کے طریقے پر اس کو لیا، باقی ساری زندگی وہی تھی۔ آپ نے پوچھا کہ عید کیا کیا اس میں رول ہے، میں اس لیے اس کا ذکر کر رہا ہوں کہ عید جیسی چیز اور اگر ہندوستان میں ہو تو کس کو اچھا نہیں لگے گا؟ یہاں تو ہر شخص ایک دوسرے سے پڑوسی کے ناطے جو ملتا ہے وہ ہندوستان کے لوگوں کے درمیان کا سب سے بڑا رشتہ ہے۔ ہندوستانی وے آف لائف جو ہے، انڈین وے آف لائف کی بنیاد ہے پڑوسی کے ساتھ جینے جلانے کا رشتہ، انتظام، ایک دوسرے کی مدد کرنا تاکہ سبھی جی سکیں۔ ہندوستانی معاشرے میں لوگوں کی طرز زندگی اور نفسیات میں بہت فرق ہے، مگر یہاں کے لوگوں کی عید، دسہرہ اور دیوالی مل کر منانے کی روایت بہت مستحکم ہے۔ مذہبی رسوم الگ الگ انجام دے کر سماجی سطح پر ہندو اور مسلمان مل کر ایک دوسرے کا تہوار مناتے اور خوشیوں میں شریک ہوتے ہیں۔ ہندوستان میں عید کے موقع پر شیر خورما اور سوئیوں کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ اسلام کی روح سے روزہ دراصل ایک روحانی تربیت ہے۔ قرآن مجید نے 2 موقعوں پر روزہ رکھنے والوں کو سائے فرمایا ہے۔ پس سائے کے معنی روحانی سفر کرنے والا، اور ایک امام کی سنت کی روح سے جب ایک شخص کھانے پینے اور تمام قسم کی برائیوں سے پرہیز کرے تو سائے کہلاتا ہے۔ رمضان کا ذکر کرتے ہوئے قرآن مجید خاص طور پر قربت باری کا ذکر کرتا ہے، گویا اس کا حصول روزے کا اصل مقصد ہے۔ حدیث میں بھی اس بات پر خاص زور دیا گیا ہے کہ روزے کا اصل مقصد رضائے الہی کی تلاش ہونی چاہیے۔ اردو شاعری میں عید کی منظر کشی خوب ملتی ہے، جس سے مشترکہ تہذیب و وراثت کی عکاسی ہوتی ہے۔ رمضان میں غریبوں کو فطرہ دینے، بچوں کو عیدی دینے اور بڑے بزرگوں کا روزہ رکھنے سے لے کر نماز عید تک کے مناظر کو اردو شاعری نے اپنے اندر خوب سمیٹا ہے۔ اس اعتبار سے اردو شاعری تہذیب و ثقافت کی سمت میں نمایاں کردار ادا کرتی ہے۔ منقبت اور نعت ہے اس میں اور ہے حمد و ثنا، اس میں بھجن ہے میرا کا سرسوتی کی وندنا، اس میں خسرو کے نغمے اور نانک کی بانی یہاں، سچ بتاؤں ان سے مل کر
मुस्कुराती है हया, मैं दिखाऊं तुमको उर्दू शायरी की कायनात।